کہ پیپلز پارٹی کی 2018 کے عام انتخابات میں کراچی سے زیادہ نشستیں حاصل کرنے کی تیاریاں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کراچی الیکشن سیل قائم کر دیا۔ پیپلز پارٹی کراچی کے سابق صدر نجمی عالم الیکشن سیل کے انچارج مقرر کر لیے گئے ہیں، جلد ہی ضلع سطح پر الیکشن سیل بھی قائم کیے جائیں گے۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کی تمام نشستوں پر امیدوار کھڑے کرنے کی حکمت عملی بھی تیار کر لی ہے۔ اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو، اسی پر بات کر لیتے ہیں۔ اکرم بلوچ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اکرم بلوچ، کیا تیاریاں کی جا رہی ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے آئندہ آنے والے جنرل انتخابات میں کراچی کی تمام نشستیں جیتنے کے حوالے سے اپنی حکمت عملی پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس حوالے سے کراچی ڈویژن کا ایک سیل قائم کر دیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اس سیل کا انچارج سابق پاکستان پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے صدر نجمی عالم کو مقرر کیا ہے، اور اس حوالے سے جلد ہی ضلعی سطح پر بھی تمام اضلاع پر جو ہے نا وہ الیکشن سیل قائم کر دیے جائیں گے۔ یاد رہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی بھرپور کوشش ہوگی کہ کراچی کے تمام نشستوں پر جو ہے نا وہ اپنے امیدوار کھڑے کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ کراچی سے نشستیں حاصل کی جا سکیں۔ اس حوالے سے ہی انہوں نے شروع میں ہی کراچی ڈویژن کا انتخاب کیا، اور اس حوالے سے انہوں نے باقاعدہ الیکشن سیل قائم کر دیا، تاکہ جو سابق پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں اور آئندہ آنے والے جو امیدوار ہوں گے ان سے باقاعدہ رابطہ کیا جائے گا، اور ضلعی سطح پر بھی الیکشن سیل قائم کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری شروع سے ہی کہہ چکے ہیں کہ وہ آنے والے انتخابات میں کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی بڑی کامیابی حاصل کرے گی، لہٰذا اس حوالے سے جو حکمت عملی بنائی گئی تھی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اکرم بلوچ، نمائندہ کیپٹل ٹی وی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔